كلامين على نفس المعنى وعلى ارتفع وسمى وتكبر وظلم وعلم على نسميها بالسوريانية يعني وعلم رويو يعني في أسامي وأيضا علو وإنما يعترفون بالتوراة الخمسة في سورة الأعراف يا أمير المؤمنين الحامل نفس المعنى ومنها الحبل الذي نشد به الحبل من الحمل والميم أيضا تتحول إلى واو وتصبح حول أو حول أوكي أو حول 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 القوة إذن ومنها الحلو الحلو التصور والتخيل عفوا والتخيل والتوهم اللهم صل على محمد وعلى محمد جل فرجهم اسلام علي وعلى مدد ما يود النجف يراب ذكر میرا یوٹیوب جشن امیر المؤمنین بن ولید کعبہ حجت خدا امام المتقین قائد الغر المحجلین 9 رجب المرجب ہے اور 10 کی شب ہے علی اصغر کی ولادت ہے اور 10 رجب المرجب ولادت امام علی تقی علیہ السلام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد ہے اور اسی مناسبت پر حرم امیر المومنین میں تمام تر زواروں کو اور مومنین کو مولا کی طرف سے ہدیہ دیا جا رہا ہے ایک عظیم موقع ہے جو مومنین کو بچوں کو تقسیم کیا جا رہا ہے خصوصاً یہ حرم امیر المومنین کے مناظر ہے جو آپ کے سامنے ہے اور ابھی تک یہ مولا کا ہدیہ بانٹ رہے ہیں جس میں حوضہ علم نجف الاشرف کے تمام تر علماء طلاب اور نجف الاشرف کربلا کے خادمین تمام تر مومن اس وقت شامل ہیں مولا ان سب کی دعاؤں کو حاجتوں کو قبول فرمائے جتنے مومن جہاں کہیں سے آئے ہوئے ان سب کی دعائیں سب کی حاجات مولا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں وحول ايضا كهب كما قلنا والحلال بمعنى الحلال اي حله اي اوسع استعماله يكون خاص يصبح ملك اخرين هو تقويه المعرفه ومنها الغلام الغلام اي الولد المتعافي او الكبير والعله علته او اي الغله في العربيه الغله هي ما يدخل الى الجيب وما يدخل الى البيت الغله غلى من على نفس المعنى وعلى ارتفع وسمى وتكبر وظلم وعلى اي غلى ودخل كما قلنا وعلت اي تقدم والقربان يكفي ما شرحنا اعتقد وعلم على نسميها بالسرياني يعني وعلم رويو يعني في أسامي وأيضا علو يسمى علاية السريانية أي الملاك العالي والعلي يعد المكان المرتفع وعول الطفل یہ مولا امیر المومنین کی طرف سے ہدیہ دیا جا رہا ہے اس وقت کیونکہ ابھی جشن شروع ہے اور تھوڑی دیر میں منقبت خان آئیں گے اور جو شعراء ہیں اس وقت موجود ہیں اور حوضہ علم نجف الاشرف کے علماء موجود ہیں تو انشاءاللہ اسی جشن کے ماحول کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تاکہ آپ تمام تر مومن شامل ہوں في منطقة فكري يعني أستمعك عذرا في إدارة الدولة النقوة وكذلك في مناقشة الفقرة اللي أنت تفضلت فيها يعني قصدك تكون يعني إلها تصبح الله إلها كانت هاك وطارت لها إذا إلها صارت الله أوكي إذا أحاديث كثيرة مذكور إنه اسم الإمام علي مثلا في التوراة في الإنجيل في الزبور يعني الآن نستطيع أن نخرج من نتيجة أمام مؤمن كلا دعائیں کرتے ہیں مولا سب کی دعاؤں کو حضرت قبول فرمائے اسم علی مؤمن کے روز رزق کے مقابل اس وقت ہم جشن بھی موجود ہیں اور حضرت مولا کی طرف سے ایک دلالات اور معانی التي مولا آپ کو بھی ہدیہ نصیب فرمائے مولا کی پاک بارگاہ سے بأنهم يؤمنون إلى جانب التوراة الخماسية ب34 شفرا فالكتابات المقدسة عند اليهود 39 شفر اليهود الشامريون لا يعترفون بهذه الـ34 شفر وإنما يعترفون بالـ
بالتوراة الخماسية. لذلك أهل الكتاب يعني جمع كل فرق اليهود والمسيحيين في هذا الكتاب اللي هو كتاب موسى الأشفار في اللغة من جيل يوحنا وملحقاتها، منها شفر رؤيا يوحنا يشمونها هذه المجموعة الأناجيل والملحقات بها يشبهها اليهود بشكل عام فيصير عندهم الكتاب المقدس. فإذا التوراة تجمع بين اليهود والمسيحيين وبالتالي هم أهل الكتاب، وهذا الكتاب والتوراة هذه مقدمة بسيطة. المسألة الثانية، هل بشر الأنبياء الأولون بمحمد صلى الله عليه وسلم؟ يعتقد المسلمون جميعا تبعا للقليل بشروا بمحمد صلى الله عليه وسلم. مسألة الحوار، مسألة الواريح في سورة آل عمران، وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق. في سورة الأعراف قال تعالى الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم. ومعنى النبي الأمي الذين يتبعون الرسول النبي الأمي نسبة إلى أم القرى كلمة ذكرت اسم محمد صلى الله عليه واله الى كلام عند معك الخصوص التي بشرت بعلي في التوراه من اجل ان نتعارف، من اجل ان نتعايش سلميا ولا يقتل بعضنا بعضا، من اجل هذا، من اجل ان يعرفني هذا الاخ الكريم الذي نريد لها أن تسود المقدس. ثم اعتنق بعضهم التشيع الأولون بأهل بيت النبي كما بحق وأكد علي، واعلم يا علي أنهم يجدون في كتابهم أن الذي يدمر هذا القوم الذي يدعونه الشعب هم آلهة ونزلوا إلى الفقراء، إذن كانت أحدث الضجة، إذن هذا ما يدعو إليه الله، يدعونا نحن لكي نعيش في الدنيا ونهتم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم يا علي يا علي يا علي يا حيدر الكرار. اس وقت مولا کی پاک بارگاہ مقدس میں ہے اور آپ کے علم میں ہے کہ یہ جو انوار رجبیہ ہیں، یعنی وہ نور جو رجب میں آئے ہیں اللہ کی طرف سے نازل ہوئے، ان میں سے آج نو رجب المرجب اور دس کی شب، نو رجب المرجب کو نائن کو ایک عظیم شہزادے کی میلاد جس کو فاتح کربلا کہا جاتا ہے، ایک فاتح خیبر و خندق بدر و حنین، ایک کا نام ہے فاتح کربلا، وہ ہے علی اصغر ابن الحسین علیہ السلام، مولا علی اصغر کی ولادت، اور دوسرا جو عظیم سیدزادہ اور معصوم امام محمد تقی علیہ السلام امام الجواد علیہ السلام کی دس کو میلاد ہے. اور آج یہ میں نے آپ کو دکھایا کہ مولا کی میلاد پر مولا کی پاک محضر مقدس میں تبرکات بانٹے گئے، مولا کی طرف سے ہدیہ دیا گیا، اور ابھی تک جشن جاری اور ساری ہے، اور مولا کے جشن میں تمام تر مومنین شامل ہیں، اور ابھی 13 رجب باقی ہے، اور تقریباً یہ مسلسل 4 سے 5 دن مسلسل یہ جشن کا ماحول رہتا ہے. انشاءاللہ تمام مومنین کو اسی جشن میں شامل کریں گے، اور آپ سب کے لیے فردن فردن دعا مانگیں گے کہ پروردگار
اسی علی امیر المولی ابن ابی طالب علیہ السلام کے صدقے میں آپ اور ہماری تمام تر مانگی ہوئی دعاؤں کو قبول فرمائے، تمام مومنین کے روزی رزق میں پروردگار برکت نصیب فرمائے، مقروض مومنین کے قرض مولا غیبی خزانے سے امداد فرمائے۔ الجهاد المتواصل والدفاع المستمر عن حريق الإسلام الذي قد انعكست مواقفه وإنجازاته وفضائله تشير بعضها إليها. ما نقل عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه كان يقول أما لهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وكذلك الراكع فأنزل الله تعالى إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. وقد اعتبرت آية التطهير علي عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. السلام عليك يا أبا الحسن، السلام عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، السلام عليك يا قائد الغر المحجلين سيدي يا مولاي بحق زهرة سلام الله عليها، بحق الحسن والحسين، تمام تر مؤمنين والمؤمنات کی دعاؤں کو حاجتوں کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرما، تمام مؤمنین کے روزی رزق پروردگارہ بحق علی علیہ السلام قبول فرما، خصوصاً جتنے مومنین جو جو دعائیں مانگتے ہیں مولا، جن جن کی دعائیں میرے ذمہ ہیں ان سب کی دعاؤں کو، ان سب کی حاجتوں کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرما، بیمار مومنین کو شفا کلی عطا فرما، مقروض مومنین کے قرض غیبی خزانے سے امداد فرما، بے اولاد مومنین کو نرینہ اور صالح اولاد عطا فرما، ہم جتنے بھی مومن اور مومنات ہیں مولا بحق جناب زہرا سلام اللہ علیہ، ہم سب کی دعائیں آپ کی بارگاہ میں قبول فرما، خصوصاً ایام رجب ہے اور آج 10 رجب کی شب ہے، 10 رجب کی رات ہے اور کل ولادت امام محمد جواد علیہ السلام، امام محمد تقی علیہ السلام کی میلاد ہے، اس کے صدقے میں مولا ان تمام تر عزادار اور مومنین کی دعاؤں کو قبول فرما، جتنے بھی مولا آپ کے چاہنے والے ہیں عزادار ہیں مومنین ہیں ان سب کی دعائیں آپ کی محضر مقدس میں پیش کرتے ہیں، خصوصاً امام جواد علیہ السلام اور امام وحادی برحق صاحب زمان کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما، جتنے بھی مولا کے چاہنے والے خصوصاً جو 2024 نئے سال میں زیارت کربلا کرنا چاہتے ہیں مولا انہیں اپنی زیارت کا شرف نصیب فرما۔ اللہم صل علی محمد وعلی محمد واجل فرجہم یا ابا الحسن یا امیر المؤمنین۔